برضو جهولي مري يا محمد. بردو جھولی میری یا محمد لوٹ کر Yeah.
مختار ہو یا نبی ہم زمانے کے مختار ہو یا نبی اور بے قصوں کے مددگار ہو یا نبی بے قصوں کے مددگار ہو یا نبی سب کے سنتے صدقہ دوا آ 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
شان کریمی مرحبا دونوں عالم کے والی اس کی قسمت کا چمکا ستارہ Thank you.
شرمندگی زندگی بخش دی بندگی کو آبرو دین حق کی بچا لی جو ابن مرتضی نے کیا کام خوب ہے قربانی حسین کا انجام خوب ہے قربان ہو کے فاطمہ زہرا کے چین نے دین خدا کی شان بڑھائی حسین نے بخشی ہے جس نے مذہب اسلام کو حیا کتنی عظیم حضرت شبیر کی ہے ذات کتنی عظیم حضرت شبیر خوشخصال نے میدان کربلا میں شہ خوشخصال نے اور سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی یہ کہیں گے خوشی سے حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی یہ کہیں گے خوشی سے کیا آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد ہر جن کے کاندھے پہ